اسلام علیکم جی میں سنا اپنا ندیم بھائی امید کرنا سارے خیر و خیریت نال ہوسن تے اللہ تعالی نے حفظ و ایمان وچ ہوسن اج نا بلاگ کرنا شروع اج میں جا رہا علی بیگ علی سائیڈ اوتھے میرے دوست نا کل لگے سن مچھیاں لپڑن تے اج ہی پتہ میں کہ اٹھھی لگے مچھیاں لپڑن انہوں نے میں دسیا کوئی ٹائم کافی ہو گیا تقریبا ٹائم ہون لگا ہے 3:30 نا تے جا کے ہن اٹھھی ملاقات ہونی ہے چوری جان لگی انہوں نے میں دسیا نہیں تے جے بلاگ پسند آوے لائک شیئر سبسکرائب ضرور کرو جناب تک سکنے ہو کہ کتھے لگے تو مچھیاں لپن بندے یہ تکو جنگلے بھی جناب جناب تک سکنے ہو کہ جنریٹر نہ لگے مچھیاں لپڑنا جنریٹر نال پانی کٹ گیا تو لگے مچھیاں لپڑنا یہ اتھے تک مچھی سے سامنے نظر آئی ہے مچھیاں ماشاءاللہ بہترین عوام تکو نا رش کتنا پی ہے یہ تکو جی جناب تو انہیں کامیابی ہو گئی ہے کامیابی ہو گئی ہے جناب اسلام صاحب کا کامیابی ہے یہ پوری ہے سارے کرنے میں
اسلام صاحب نے آخر کا چھٹ مارے لپڑی لی ہے اسلام اوپر کرو سامنے کرو خالی ہو جائے
ਆ ਗਿਆ।